बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं बात कर सफ़ा हुसैन फ्रॉम इस्लामाबाद। आज की जो हमारे खास मेहमान है शैला सरताज, जो कि बेसिकली फ्रॉम गिलगित बल्तिस्तान के ज़िला हुंज़ा से बिलोंग करती है। तो आप एक वेल एजुकेटेड स्टूडेंट है यूजीएस की फ्रॉम नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ मॉडर्न इंग्लिश इस्लामाबाद। तो ओवरऑल शैला, मेरा फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि बिलउम सैर तफरीह की बात कर ले या एजुकेशन की बात कर ले, लिटरेसी रेट की बात कर ले, तो फौरन लोगों के जो तरफ रुझान वो हुंज़ा की तरफ जाए, इसकी मेजर रीजन क्या है? थैंक यू सो मच सखावत कि आपने मुझे चांस दिया कि मैं इस रिलेटेड बात कर सकूं। तो जो फर्स्ट रीज़न है तो वो ये है कि वहाँ पे जो मेन रोल प्ले कर रहे हैं, जिसकी वजह से मुझे इतना डेवलप्ड हो रहा है, तो उसकी मेन रीज़न ये है कि अल्लाह डेवलपमेंट नेटवर्क वो अपने बहुत सारी एफर्ट्स दे रहा है, जिसकी वजह से मुझे डेवलप हो रहा है। हेल्थ के लिहाज से देखें आप, एजुकेशन के लिहाज से देखें, या फिर टूरिज्म के लिहाज से देखें, हर लिहाज से वो अपना 100% वहाँ पे दे रहा है। उसके बाद जो दूसरी कंट्रीब्यूशन है वो है गवर्नमेंट की। वहाँ पे गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं, और अभी माशाल्लाह से आई गेस 3 to 4 years हो रहे हैं, वहाँ पे जो है खराकुम इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी जो है उसका मेन कैंपस भी बन चुका है करीमबाग में। साथ में फिर अगर देखें तो वहाँ की कम्युनिटी बहुत ऑर्गेनाइज्ड है। सोशल वर्क के मामले में देखा जाए तो हुंज़ा वालों की कोई मिसाल नहीं है, क्योंकि हर टाइम वो सोशली बहुत वर्क कर रहे हैं, सोशली बहुत एफर्ट्स दे रही है इसी वजह से। तो यही कुछ मेन रीजन है जिसकी वजह से हुंज़ा जो है ना बहुत डेवलप्ड है। और सबसे मेन चीज वहाँ पे ये है कि जेंडर इक्वेलिटी है, जो एक मेन चीज। आप देखिए वेस्टर्न जो एरियाज है वहाँ पे भी क्यों हर बंदा एजुकेटेड है, क्यों वहाँ की जो है ना जगह फुली एजुकेटेड, लिटरेसी रेट क्यों 100% है, क्योंकि वहाँ पे जेंडर इक्वेलिटी है। ये नहीं है भाई कि वहाँ की लिटरेसी रेट कितना है? आई गेस इस वक्त 95+ में है वहाँ की जो एजुकेशन लिटरेसी रेट है। ठीक। अच्छा, अगर एजुकेशन की बात करें तो वहाँ पे जो मेल फीमेल की जो एजुकेशन है वो सेम है, लेकिन इस हवाले से अगर देखा जाए तो वहाँ की जो स्पेशली उस माशरे में जो फीमेल की जो रोल है वो कितना हद तक किरदार अदा कर रहे हैं, जो कि लिटरेसी रेट के हवाले से। अच्छा, आपने वो एक बात सुनी होगी कि मतलब एक पूरी फैमिली को बनाने में एक औरत का बहुत बड़ा हाथ होता है। अगर आप देखें, अगर वो औरत ही एजुकेटेड हो, अगर वो औरत ही मॉडर्न हो, तो फिर ऑब्वियसली जो पूरी फैमिली है या जो आप पूरी कम्युनिटी की बात करें तो मॉडर्न की मॉडर्न की बात करिए या वेस्टर्न कल्चर की मॉडर्न की बात? आई प्रेफर बोथ, क्योंकि वहाँ पे दोनों चीजें यूज हो रही हैं। आप वेस्टर्न कल्चर की बात करें, आप 21st आप सपोर्ट करें वेस्टर्न कल्चर की जो मॉडर्न की या 21st सेंचुरी की मॉडर्न की जो? आप किस लिहाज से बोल रहे हैं वेस्टर्न? जरा वो भी बता वेस्टर्न का मतलब ये है ना कि वहाँ के जो लिबास के हवाले से, जुबान के हवाले से, हर चीज के हवाले से। लिबास में अगर जुबान और लिबास के हवाले से देखा जाए तो मैं प्रेफर लैंग्वेज फील कर रही हूँ, क्योंकि ये है कि आपको पता है कि कम्युनिकेशन स्किल्स जो है ना बहुत जरूरी है। जाहिर सी बात है, वेस्टर्न जो है ना इंग्लिश बोलती है और वो ऑल ओवर द वर्ल्ड ये लोग रूल कर रहे हैं। तो एजुकेशन वहाँ पे जाहिर बात वेल एजुकेटेड तो उनका कुछ रूल अदा हो रहे। जी बिल्कुल। आप कभी हुंज़ा विजिट करें, वहाँ आप देखेंगे कि मर्द के शाना बशाना वहाँ पे औरतें बिजनेस भी कर रही हैं। एजुकेशन सेक्टर में भी वो आगे हैं, हेल्थ सेक्टर में भी देखें, मतलब हर जगह पे शाना बशाना मर्द के वो है, बल्कि कुछ जगहों पे ये है कि मर्द से आगे भी हैं औरतें। उसके बाद ये है कि वहाँ पे डिफरेंट उनके लिए ऑर्गेनाइजेशन बनाए गए, इंस्टीट्यूट्स बनाए गए जिनमें औरतें जो है ना काम करें। और एक मजे की बात यह है कि आपने सुना भी होगा जो अतिक फोर्ट है, वहाँ पे औरतें जो है ना कारपेंटर जो काम करते हैं वो वहाँ पे वो भी कर रही हैं, इसकी लकड़ी का काम कर रही हैं, घर बना रही हैं, वो चीजें हो रही हैं। आप अगर आप हुंज़ा जाए तो आप उस जगह को जरूर विजिट कीजिएगा। अच्छा, चलिए, मेरा एक इंटरेस्टिंग सवाल है कि लिटरेसी रेट में जाहिर बात हुंज़ा सबसे आगे है पूरे गिलगित बल्तिस्तान के, तो इसके बावजूद भी जीपी में मुख्तलिफ इश्यूज होते रहते हैं। तो इस सिलसिले में जो हुंज़ा के जो लोग हैं वो आगे नहीं है, जहाँ तक मेरा जो ओपिनियन है, नॉलेज है, यानी कि इसमें से जर्नलिस्ट के हवाले से देखा जाए या पॉलिटिकली देखा जाए, तो इसकी क्या रिजल्ट है? जैसे एक बहुत जबरदस्त सवाल है कि वाकई में हुंज़ा जो है ना लिटरेसी रेट में 100% है, लेकिन अगर काम पे आ जाए तो देखे तो हुंज़ा के लोग इतने आगे नहीं है जितने बाकी डिस्ट्रिक्ट के लोग आगे। सबसे मेरी एक चीज जो सखावत है वो है कि एक बैरियर है इनके दरमियान में। फर्स्ट जो है लैंग्वेज बैरियर है। वहाँ की जो लैंग्वेज है वो ब्रिटिश की वही है, और जो सेंट्रल हुंज़ा है वहाँ पे ब्रिटिश की लैंग्वेज बोली जाती है, जो अपर हुंज़ा है वहाँ पे बखी लैंग्वेज बोली जाती है, और जो लोअर हुंज़ा है वहाँ पे शनाकी लैंग्वेज बोली जाती है। एक ही डिस्ट्रिक्ट में 3 लैंग्वेज बोली जाती हैं। तो इसी वजह से आपको पता है कि सबसे पहली जो मेन रीजन है कि गिलगित इज अ डिस्प्यूटेड प्रोविंस, इट्स नॉट ऑफिशियली प्रोविंस, इसको नहीं बनाया गया अभी तक, स्टिल डिस्प्यूटेड है। तो अब वहाँ के लोग की आवाज जो है ना उन तक पहुंचाना बहुत मुश्किल है। आप खुद देखें कि गिलगित के वहाँ के जो मेन उनके करीबी जो डिस्ट्रिक्ट हैं वहाँ के लोग बोल रहे हैं, तो उससे कोई फायदा हो रहा है? कोई उससे मतलब इसको प्रोविंस क्रिएट कर रहे हैं ये लोग? एक मेन रीजन ये है।
دوسری مین ریزن جو ہے وہاں حوزہ کے لوگوں کی جو انکم ہے وہ ٹوٹل ڈیپینڈنٹ ہے ایگریکلچر پہ اور ٹوریزم پہ. اگر وہ ان دو سیکٹرز کو چھوڑ کے اگر وہ پالیٹکس میں آئے نا تو کیا کہتے ہیں کہ روڈ پہ نکل جائیں گے یہ لوگ. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ان کی ٹوٹل انکم جو ہے وہ ٹوریزم اور ایگریکلچر سے ہوتی ہے. اس کے لیے آپ کو پتا ہے کہ آپ کو 100% ٹائم دینا پڑتا ہے. ایگریکلچر کو بھی ٹائم دینا پڑتا ہے, ٹوریزم کو بھی ٹائم دینا پڑتا ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے نا وہ لوگ زیادہ پارٹ نہیں لیتے. اور دوسرا یہ ہے کہ گلگت بلتستان میں آپ کو پتا ہے کہ ڈومیسٹک وائلنس ہوتی رہتی ہے, کہ وہاں پہ جو بندہ پیسے والا ہے یا پھر جس بندے کے پاس اتھارٹیز ہے یا پھر جو بندہ نیشنل اسمبلی میں ہے اس کی وہاں پہ چلتی ہے. تو حمزہ کے لوگ جو ہے نا تھوڑے امن پسند لوگ ہیں, تو انہیں ایک خوف بھی رہتا ہے کہ اگر ہم لوگ آواز اٹھائیں گے اس وجہ سے کوئی ایشو وغیرہ نہ ہو جائے گی. اسی وجہ سے وہ لوگ نا خاموشی کو پریفر کرتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ نیشنل اسمبلی میں ہماری اتنی شیئر نہیں ہے, ہماری اتنی سیٹس نہیں ہے, جس وجہ سے وہ لوگ بولیں یا پھر حمزہ کی آواز ان تک ایزیلی پہنچ سکے. اور ایک اور ریزن اگر میں آپ کو بتاؤں تو کافی دور بھی ہے حمزہ, میکسیمم گلگت سے 4-5 گھنٹے کا راستہ ہے. تو یہ بھی ایک مین ریزن ہے کہ جو ڈسٹینس ہے جو ہے وہ بیریئر کریٹ کر رہا ہے. اسی وجہ سے حمزہ کے لوگ بہت کم ہی بولتے ہیں اس حوالے سے. اچھا, ویسے اگر الیکشن کی بات کر لیں تو الیکشن میں جو جس بندے کو انتخاب کرتے ہیں وہاں پہ جو ووٹ کی اگر بات کریں تو عوام کی اگر بات کریں تو عوام کے کیا رول ہوتے ہیں وہاں پہ وہی بس رول ہے بھائی کی, کیونکہ پتا ہے کہ ووٹ آپ کا حق ہے, آپ نے ووٹ دینا ہے, وہ آپ کی مرضی, آپ جس کو بھی دیں. تو وہاں پہ کوئی جبر والا سین نہیں ہے کہ بھائی تم نے اسی بندے کو اسپیشلی ووٹ دینا. بندے کی اپنی مرضی ہے. کہتے ہیں کہ یہ فیملی ان کے ریلیشن. ہاں, یہ ایک بھی ہوتا ہے کہ اب یہ ایک بھی ہوتا ہے کہ اگر کوئی بندہ آپ کے فیملی سے اگر الیکشن کے لیے کھڑا ہو گیا تو موسٹلی فیملی والے جو ہے نا اسی کو پریفر کرتے ہیں. لیکن اگر میں اوور یوتھ کی وہاں پہ بات کروں تو چاہے وہ فیملی والا ہو یا جو بھی ہو, یوتھ جو ہے نا میچور ہے, انہیں پتا ہے, وہ ہر چیز کو دیکھ کے بندے کو ووٹ دیتے ہیں. پھر اگر جو ہماری اور جنریشن ہے ان کی بات کریں تو اگر کوئی ریلیٹیو کھڑا ہوتا ہے الیکشن کے لیے تو وہ اوبیسلی اسی کو پریفر کرتے ہیں. آغا خان کے جو رول کتنا حد تک ہے وہاں پہ, آغا خان کمیونٹی کے جو رول ہے وہ ان سے میں کس حد تک کتنے فیصد تک ہے؟ الیکشن کے حوالے سے بات کر لیں, ترقی کے حوالے سے بات کریں, ایجوکیشن کی بات کر لیں, ڈیولپمنٹ کی بات کر لیں, تو آغا خان کے کتنے حد تک رول ہے وہاں؟ الیکشن پہ تو کوئی رول نہیں ہے وہاں پہ. اگر آپ ایجوکیشن کی بات کریں, سوشل کی ایجوکیشن کی اگر آپ بات کریں یا پھر آپ ہیلتھ کی بات کریں یا پھر ٹوریزم کی بات کریں تو وہاں پہ 110% ان کے ایفرٹس ہیں. اب وہاں پہ دیکھیے کہ جو ہائی ایجوکیٹڈ انسٹیٹیوٹ ہے آغا خان ہائر سیکنڈری, وہاں سے بچے ماشاء اللہ گریجویٹڈ ہو رہے ہیں. پھر اس کے بعد وہاں سے جو بھی بندہ گریجویٹڈ ہوتا ہے وہ بندہ ایک خالی ہاتھ نہیں جاتا, وہ یا تو کسی اچھے پوسٹ پہ جائے گا, کوئی اچھا افسر بنے گا. تو ایجوکیشن میں کا بہت ایک اچھا رول ہے. اس کے بعد اپنا ایک اسکول ہے آغا خان ہائر سیکنڈری اسکول. ہاں, یہ جو ہے ایک ایس پی آغا خان ایجوکیشن سروس جو اس کے اندر ہی آتا ہے. اور اس کے علاوہ ہے آغا خان ڈائمنڈ جوبلی اسکولز بھی ہیں, وہ بھی اپنا مین رول ادا کریں گے وہاں پہ. اس کے بعد پھر یہ ہے کہ آغا خان ہیلتھ سروس ہے وہاں پہ جو کہ 100% لوگوں کو فیسلٹیٹ کر رہی ہے, اچھی فیسلٹیز پرووائڈ کر رہی ہے. اور اس کے بعد ٹوریزم کے لحاظ سے دیکھا جائے تو ایک ایسی آغا خان ٹرسٹ فار کلچر, یہ جو ہے نا اپنا رول پلے کر رہا ہے کہ وہاں کی جو ٹوریزم پلیس ہیں ان کو پروموٹ کر رہا ہے, ان کی پروموشن کر رہا ہے کہ وہاں پہ جو چیزیں خراب ہو رہی ہیں یا جو ان چیز کو ٹھیک کرنے میں ریکور کرنے میں وہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. آپ سمپل ایگزامپل لے سکتے ہیں عاقب بلتک فورٹ کی, یہ ایک ATC کے انڈر میں ہی ہے, آغا خان ٹرسٹ فار کلچر کے انڈر میں ہے. جی, تو آخر میں جس سے بھی انٹرویو لیتا ہوں ان سے ایک خاص سوال ہوتے کہ وہ یہ کہ آپ ہمارے آڈینس کو جہاں تک آپ کی آواز جا رہی ہے ان کو کیا پیغام دیں گے ایک آڈیو ٹو یور پوائنٹ آف ویو؟ اچھا, میں ایک ہی پیغام دینا چاہوں گی کہ جو بھی ویور ہے جو مجھے دیکھ رہا ہے, اگر ایجوکیشن کے ریلیٹڈ میں بات کرنا چاہوں گی کہ جی بالکل, کہ جس طرح حمزہ میں جو ہے نا 110% اکویلٹی ہے, آپ کوشش کریں کہ جو بھی میری بات سن رہے ہیں کہ آپ اپنے جگہ پہ جو ایک جینڈر ان ایکویلٹی ہے نا اس چیز کو ختم کریں. آپ ایکویلٹی کو پروموٹ کریں. آپ کوشش کریں کہ اگر آپ کے گھر میں بیٹیاں ہیں تو آپ ان کے ایجوکیشن پہ زیادہ فوکس کریں, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ اسٹارٹنگ میں نے ایک بات کی تھی کہ ایک عورت اگر ایجوکیٹڈ ہوتی ہے تو اس سے ایک پوری فیملی ایجوکیٹڈ ہوتی ہے. ایک مرد اگر ایجوکیٹڈ ہوتا ہے تو وہ جسٹ یہ ہے کہ بھائی کمائے گا, کھلائے گا. لیکن ایک عورت ایجوکیٹڈ ہوگی تو کیا ہوگا, اس سے آپ کے بچوں کی گرومنگ اچھی ہوگی. نیپولین کا بھی ایک پوائنٹ تھا کہ تم مجھے کامیاب عورت دے دو, ماں دے دو, میں تمہیں کامیاب اردو کر. بالکل. اب حمزہ کی جو مین لٹریسی ریٹ 110% ہے, اس کی ڈیولپمنٹ کی جو مین کریڈٹ ہے وہ عورت کو جاتی ہے, کیونکہ وہاں پہ ماشاء اللہ سے عورتوں کی جو لٹریسی ریٹ ہے ایز کمپیئر ٹو جو ہمارے میل ہیں ان سے زیادہ ہے. تو اسی وجہ سے حمزہ ماشاء اللہ سے بہت ڈیولپڈ ہے. تو بس یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ آپ اپنی بیٹیوں کی ایجوکیشن پہ زیادہ فوکس کریں, اور اسپیشلی اگر کوئی ڈسپیوٹیڈ ایریا پھر یا کوئی بیکورڈ ایریا سے میری آواز سن رہے ہیں تو ان کے لیے بھی یہی بس پیغام ہے کہ آپ لوگ ایجوکیشن پہ زور دیں اور ایکویلٹی پہ زور دیں. بہت بہت شکریہ. آخر میں آپ سب کا جہاں تک آواز جا رہے سن رہے, آپ سب کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ کا اسپیشل شکریہ. جیتے رہے نیک دعائیں آپ کے ساتھ.